ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਤਲਕ ਮੈਂ ਐਸੀਆਂ ਐਸੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਦਾ ਖੁਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣੀ ਇਸ ਤੌਰ ਤੇ ਦੇਖ ਬੰਦਾ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਬਾਤ ਕਰਦੇ ਆਪ ਮਾਫੀ ਮੰਗਾਈ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਬਤਾਊਂਗਾ ਆਪ ਹੀ ਕਾਨੂੰ ਕੋ ਹੱਥ ਲਗਾਏਂਗੇ ਬਹੁਤ ਆਪ ਹੌਸਲਾ ਕਰੇ ਪਲੀਜ਼ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ایک سازش سی تہاڈے متعلق میں ایسی ایسی گلاں کرن دا خدا دی قسم تہانوں جگہ نہیں لبنی اس ہال دے وچ میں صحیح کہہ رہا ہوں سر یہ پچھلے 12-13 دن سے جو کچھ کر رہا ہے میں سنا دوں گا سارا کچھ یہاں پہ نو کراس ٹاک پلیز تشریف رکھیں پلیز نو کراس ٹاک سر ان کی ایکٹیویٹی نو کراس ٹاک پلیز فاض پلیز ٹیک اے سیٹ پلیز ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے خواجہ صاحب پلیز آگے بڑھے پلیز جناب جناب سپیکر میں آپ کو بتاؤں گا آپ بھی کانوں کو ہاتھ لگائیں گے نو پلیز ڈوگر صاحب نہیں ایسے کیسے ہو سکتے ایک بندہ جو مرضی بات کر دے آپ معافی بھی مانگیں نہیں آپ ڈوگر صاحب پلیز یہ کیسے ہو سکتا ڈوگر صاحب بلیج کرے پلیز اور دیر ہی سے آپ پلیز میں پلیز ڈوگر صاحب پلیز خواجہ صاحب پلیز پلیز آپ تشریف رکھیں نہیں دیکھیں پلیز آپ تشریف رکھیں شاہ صاحب نہیں دیکھیں یہ ان کی پارٹی کی ریسپانسبلٹی ہے یہ ان کی پارٹی کی جناب سپیکر پیٹرولیم جو کی قلت جو ہے وہ صرف میرے حلقے کی نہیں وہ سارے پاکستان کی ہے سر میں اس پیٹرولیم کی قلت پہ اور ڈائریکٹلی ریلیٹس دا بجٹ یہ جو پیٹرولیم لیوی ہے یہ بجٹ کو ڈائریکٹلی ریلیٹ کرتی ہے اگر ان کو یہ اعتراض ہے فواد آپ حوصلہ کریں پلیز سر میں آپ کے چیمبر میں آ کے تو یہ ساری بیک گراؤنڈ آپ کو بتا دوں گا کانفیڈنس میں میں آپ کو بتا دوں گا سر یہ کیوں ہو رہا ہے پلیز اپنے ٹاپک پہ دھیان رکھیں میں ٹھیک ہے سر